بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز دوستو، میں پروفیسر تنویر صادق اپنے چینل انفو ٹیلی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ ایسا چینل ہے جس پہ آپ کو انفارمیٹیو، ہسٹوریکل اور موٹیویشنل باتیں ملتی ہیں۔ آج میں انڈونیشیا کے بارے میں بات کروں گا اور ایک خاص اس میں قبیلہ ہے، اس کی چند خصوصیات کے بارے میں بھی تھوڑا سا آپ کو بتاؤں گا۔ انڈونیشیا عالم اسلام کا سب سے بڑا اس وقت ملک ہے۔ اس کا پورا نام ہے ریپبلک آف انڈونیشیا۔ محلِ وقوع کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو یہ تھائی لینڈ وغیرہ سے نیچے ایشیا اور آسٹریلیا کے درمیان میں واقع ہے۔ اس میں یہ ایک ٹکڑا نہیں ہے، چونکہ وہ سمندر میں ہے تو سمندر کے 17,508 جزیرے مل کے انڈونیشیا کو تشکیل دیتے ہیں۔ ان میں بڑے مشہور جزیرے بھی ہیں۔ جکارتا جو اس کا کیپٹل ہے وہ جزیرے پہ ہے، پھر جاوا، سماٹرا، بورنیو، نیو گنی اور اس طرح کے بہت سے 17,508 جزیرے ہیں، تو رنگ برنگے نام بھی ہوں گے۔ ان میں ایک جزیرہ جو میں نے ابھی بتایا بورنیو جو ہے، بورنیو 3 حصوں میں منقسم ہے۔ اس کا کچھ حصہ انڈونیشیا کے پاس ہے، کچھ ملیشیا کے پاس ہے، اور ایک انڈیپینڈنٹ ریاست، یہ میں نے دو تین دن پہلے بھی بتایا تھا، تو جو انڈیپینڈنٹ ریاست ہے نا، وہ کیا برونائی، وہ بھی یہاں پہ ہے، چھوٹی سی ریاست یا چھوٹا ملک سمجھ لیں۔ اچھا، انڈونیشیا میں مقامی زبان ملیشین زیادہ بولی جاتی ہے اور وہ ان کی آفیشیل لینگویج ہے۔ اس کے علاوہ بپنا زبانیں وہاں مالی اور بہت ساری بولی جاتی ہیں۔ تو اس میں 38 صوبے ہیں اس پورے ملک میں۔ ان میں 9 صوبے ایسے ہیں جنہیں اٹانومی حاصل ہے، جیسے ہمارے یہ آزاد کشمیر اٹانومس ہے، گلگت بلتستان ہے، قبائلی علاقے کا بھی اٹانومس ہے، اسلام آباد اٹانومی ہے۔ تو ایسے 9 صوبے ایسے ہیں جن میں تقریباً اٹانومی انہوں نے دی ہوئی ہے، لیکن عملاً اس ملک کا حصہ ہے، انہیں بعض معاملات میں آزادی ہے۔ اوورال انڈونیشیائی کی پالیسی وہاں چلتی ہے۔ اس ملک کی کل آبادی 28 کروڑ ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ دنیا میں 4تھے نمبر پر ہے۔ یہاں کی آبادی میں 87% مسلم ہے، 11% عیسائی ہے، اور بقیہ جو ہے اس میں ہندو، سکھ، کنفیوشس، بے مذہب اور بڑے چینی اور ارد گرد کے بہت سے ملکوں کے لوگ آ کے وہاں آباد ہوئے ہیں۔ تو یورپین بھی کو 3-4 لاکھ وہاں موجود ہیں۔ تو جب مسلمان ہیں ان کی 87% آبادی ہے، لیکن 87 کو اگر 100% پہ لیں تو اس میں 1% سے کم شیعہ لوگ ہیں، باقی ساری آبادی سنی مسلمانوں کی ہے۔ دہشت گردی بہت کم ہے، لیکن ہے، یہ نہیں کہ نہیں ہے۔ پوری دنیا میں ہر جگہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دہشت گردی کی صورت ہوتی ہے۔ یہاں بھی دہشت گردی تھوڑی بہت ہے، لیکن عملاً یہ ملک پرسکون ہے، اور یہاں کے رہنے والے جو ہے نا، انہیں اور بہت سے مصائب کا سامنا پڑنا پڑتا ہے۔ جزیرے ہیں، کوئی نہ کوئی سمندری طوفان آیا ہوتا ہے، زلزلے آئے ہوتے ہیں، اور بہت سی قدرتی آفات یہاں کا معمول ہے۔ روز ہی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں زلزلہ آ گیا، یہاں پانی کی لہر آ گئی اور کسی کو تباہ کر گئی۔ یہ وہاں کی روٹین ہے۔ سیاحت کے لحاظ سے یہ ایک بہترین ملک ہے۔ اس کی بیچز، اس کا سمندر، ہر چیز بڑی خوبصورت ہے، اور بڑی دور دور سے لوگ انہیں دیکھتے ہیں۔ یہ انڈونیشیا بیسیکلی ڈچ والوں کی نوآبادی تھی۔ ڈچ والوں نے 350 سال اس پہ حکمرانی کی ہے۔ وہ بڑا عرصہ یہاں رہے۔ اس میں جب کچھ ایسا ڈچوں کی حکمرانی کے دور میں ایک وقت ایسا آیا تھا جب انگلینڈ والوں نے بھی اس پہ قبضہ کر لیا تھا۔ وہ 1811 سے شاید 1815، یہ 4 سال ہے، لیکن پھر ہالینڈ نے اپنا قبضہ واپس لے لیا تھا، اور یہ ہالینڈ کے پاس ہی رہا۔ 1900 جنگ عظیم جب شروع ہوئی ہے 1942 میں،
تو 1942 میں وہاں پہ وہ آ گئے جاپانی، اور انہوں نے سب کو شکست دے کے وہاں قبضہ کر لیا۔ جب جاپانی گئے ہیں، جاپان کو شکست ہوئی ہے، تو جو سکارنو تھے انہوں نے خود مختاری کا اور آزادی کا اعلان کر دیا۔ چنانچہ یہ جو ملک ہے یہ 1945 میں آزاد ہو گیا، لیکن اس کے باوجود ہالینڈ کی کوشش تھی کہ کسی طرح اس پر قبضہ برقرار رکھا جائے۔ یہ ٹسل چلتی رہی، لیکن ہالینڈ دوبارہ قبضہ نہ کر سکا، اور 1949 میں اقوام متحدہ کی مداخلت پر انہیں مکمل آزادی بن گئی، اور یہ اس کے بعد ایک انڈیپینڈنٹ ملک تھا۔ سکارنو بڑے مشہور لیڈر تھے، ان کے پہلے صدر تھے اور ان کے نیشنل لیڈر ہیں۔ اچھا، یہ تو خیر میں نے انڈونیشیا کا تعارف کرایا۔ جو خاص بات میں آج بتانا چاہتا تھا کہ انڈونیشیا کا جو علاقہ ہے نیو گنی، وہاں وہ رینی فارسٹ کا علاقہ ہے۔ رینی فارسٹ ایمیزن علاقہ، ایمیزن جہاں دریا ایمیزن کے بیچ میں بڑا لمبا دریا ہے، وہاں بھی رینی فارسٹ کا سارا ایسے فارسٹ جن میں سارا ساتھ رین ہوتی ہے۔ چنانچہ نیو گنی کے علاقے میں بھی بہت بڑا ایریا ہے جو فارسٹ، جو رینی فارسٹ کا علاقہ ہے۔ وہاں بے پناہ بارش ہوتی ہے، گھنے جنگلات ہیں جن میں گھسنا مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ 1930 میں کوئی شخص، اچھا وہاں جانا بڑا مشکل ہے، جگہ جگہ آپ کو دلدلیں نظر آئیں گی، پانی، جوہر، اس طرح کی چیزیں، تو بندے کا واپس آنا، پھر جنگلی جانور اتنی بہتات میں واپس آنا مشکل ہوتا ہے۔ 1930 میں کوئی شخص گیا تو اس نے دیکھا وہاں وہ قبائلی عجیب عجیب شکلیں اور وہ بنائے وہاں رہ رہے ہیں۔ وہ انہیں غور کرتا ہوا وہاں اپنا آپ بچا کے واپس آ گیا۔ تو اس نے آ کے بتایا کہ وہاں قبیلہ میں نے دیکھا ہے، وہ قبیلہ جو ہے وہ پتھر کے زمانے میں رہ رہا ہے، وہاں کوئی تہذیب جو جدید ہے وہ کوئی نہیں گزری، وہ اپنے حال میں مست ہیں، وہ نئی دنیا سے ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے۔ چنانچہ ریسرچرز پتہ کرتے رہے، 1938 میں ان لوگوں سے باقاعدہ رابطہ ہو گیا۔ جب رابطہ ہو گیا تو لوگوں نے یہ دیکھا کہ اس قبیلے کے پاس کوئی سٹیل کا برتن نہیں، وہ مٹی کے برتن، پتھر کی چیزیں، اور جو نیچرل ہے نا لکڑی استعمال کرتے تھے، ان کے ساتھ ان کے پاس کوئی ماڈرن چیز نہیں تھی۔ چنانچہ اس قبیلے کا نام تھا وانی۔ تو وانی قبیلے کے 2.5 لاکھ افراد اس گھنے جنگل میں رہتے تھے، اور ان کا رابطہ ہی کوئی نہیں تھا دنیا سے۔ وہ پوری طرح قدیم دور جو پتھر کا زمانہ تھا اس میں رہ رہے تھے۔ اچھا وہ خیر اب تو ان کا رابطہ ہے، لیکن ان کی ایک خاص بات کہ جب کوئی بندہ ان میں فوت ہو جاتا ہے تو اس کے جو قریبی عزیز ہوتے ہیں، جنہیں افسوس ہوتا ہے، جسے غم ہوتا ہے ان کا کہ ہمارا کوئی عزیز، ہمارا کوئی جاننے والا، ہمارا کوئی بھائی، کسی کا میاں، یا جو بھی جو ذاتی تعلق بہت ہوتا ہے نا، تو جب وہ فوت ہوتا ہے نا تو وہ سوگوار اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے اپنی انگلیاں کا ایک پور جو ہے نا اوپر سے کاٹ لیتے ہیں۔ یہ اس چیز کا سمبل ہے کہ میں بہت اداس ہوں، میرا کو عزیز، میرا کو پیارا رخصت ہو گیا۔ تو آج یہی وانی قبیلے کی چھوٹی سی بات میں نے آپ کو بتانی تھی، انڈونیشیا کا تعارف بھی کرا دیا۔ آج اجازت چاہوں گا، بہت بہت شکریہ۔